اس کے بعد ہم نے یہ تعین کرنا ہے کہ ہمیں اپنا کون سا کردار ادا کرنا ہے اس کی بحالی کے لیے. ہم بہت ہی مشکور اور ممنون ہیں اے ڈی سی صاحب کے جو ہمارے ساتھ موجود ہیں, اس اتنے گرم موسم میں ہمارے ساتھ ہیں, تشریف لائے ہیں, ہم ان کے ممنون ہیں. تمام شرکا جو یہاں پہ تشریف لائے ہیں, خصوصاً ہماری بہنیں, خواتین, ہماری مائیں جو یہاں پہ تشریف لائی ہیں, آپ خود دیکھیے اور اپنے آپ کا بھی آپ نے محاسبہ کرنا ہے کہ ہم نے بطور شہری آج تک جو یہاں سے ہم نے کوئی آواز بنانے کی, ہم نے یہ جو جرم کیا ہے, اس حوالے سے ہمیں کیا سزا ملنی چاہیے اور کیا سزا ہمیں مل رہی ہے. ہمیں ان پودوں سے محروم کیا گیا, ہمیں تازہ ہوا سے محروم کیا گیا, ہمیں پھولوں سے محروم کیا گیا. یہاں پہ آپ نے دیکھنا ہے اور یہ سب انشاءاللہ چیزیں جو ہیں یہ بحال ہوں گی. آپ کی اس تحریک کو شروع کرنے کا جو پہلا ہمیں ثمر ملا ہے وہ ڈسٹرکٹ کونسل نے 15 لاکھ کی گرانٹ اس کے لیے مختص کی ہوئی ہے. وہ انہوں نے کہا ہے کہ اس کی مینٹیننس کے حوالے سے وہ آپ کے مشورے سے لگائی جائے گی. تو اس حوالے سے آپ تشریف لائیے اور دیکھیے اس کی حالت اظہار. Thank you.